جیسی وہ زلف خار تھی ویسا تھا ذوالجناب، بچپن سے ساتھ ساتھ ہی رہتا تھا ذوالجناب، بے مثل و بے نظیر تھا آقا تھا ذوالجناب، کیوں کرنا ہو رسول نے پالا تھا ذوالجناب، پہلا سوار تو نبی کردگار ہے اور دوسرا یہ دوش نبی کا سوار ہے۔ یا علی یا حسین،